تھلاسندرا پورم منتخب نائب صدر کاملا ہیرس کی والدہ کا آبائی گاؤں ہے، جہاں کاملا ہیرس کی فتح کے اعلان کے بعد سے وہاں جشن کا سما ہے۔ 8,000 کے لگ بھگ کی آبادی والے اس گاؤں میں مٹھائیاں تقسیم ہونے کے علاوہ آتش بازی بھی کی جا رہی ہے۔ تھلاسندرا پورم کے رہائشیوں، بالخصوص خواتین نے اپنے گھروں کے باہر روایتی رنگولی بنا کے جیت کے جشن میں اپنا حصہ ڈالا۔ بی بی سی کی پرملا کرشنن کے مطابق، بچے ہوں یا عمر رسیدہ افراد، بڑی تعداد میں لوگ ہاتھ میں کاملا ہیرس کے بینر اور پوسٹرز تھامے فخر سے علاقے میں گھوم پھر رہے ہیں۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ انہیں فخر ہے کہ امریکی منتخب نائب صدر کا تعلق ان کے علاقے سے ہے۔ میں اکشیا ہوں تمل ناڈو سے، اور تھلاسندرا پورم کی مقامی ہونے کے ناطے میں بہت خوش ہوں کہ وہ امریکہ کی نائب صدر کے عہدے کے انتخاب میں جیت گئی ہیں۔ وہ ہمارے معاشرے کی تمام خواتین کے لیے حوصلہ افزا مثال ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے، خاص طور پر تمل ناڈو کے لیے۔ کملا ہیرس کو بہت مبارک ہو۔ 120 سے زیادہ رہائشی، یہاں تک کہ مقامی سیاستدان، پارٹی اختلافات سے بالاتر ہو کر مندر میں جمع ہوئے اور کاملا ہیرس کے لیے دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا۔ کچھ خواتین نے یاد کیا کہ کاملا ہیرس کے دادا نے اس مندر کی تزئین و آرائش کے لیے فنڈز دیے تھے۔ تھلاسندرا پورم کے باسیوں کی خواہش ہے کہ نیا عہدہ سنبھالنے کے بعد کاملا ہیرس ان کے گاؤں کا دورہ ضرور کریں۔